پڑھے لے آنا پڑھے لے, کوئی کون میرا اور لے گا اور کا میں لے جاؤں. تو کسی کا بل جمع کروایا, جب میں دوبارہ آیا تو وہ میرا بل ڈبل ہو کے آ گیا. میں نے پھر دیکھا وہ بولا کسی اور کا ہے. جی بالکل, اس ٹائم میں موجود ہوں عبداللہ گبل گوٹ میں. اگر بات کی جائے عبداللہ گبل گوٹی تو 1973 سے یہ آباد ہے, لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ آپ نے تمام جو وسائل ہیں جو ضرورت کی چیزیں اسے محروم ہیں, چاہے وہ پانی ہو چاہے وہ سیوریج کا نظام ہو. اور ہم جو پروگرام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بل ہیں اگر ان کی بات کی جائے, 1973 سے جب آباد ہوا تھا تو اس کے بعد گیس کے بل آنا شروع ہو گئے تھے, لیکن وہ گھروں میں نہیں آتے. آخر کیوں نہیں آتے, کیا وجہ ہے؟ اس کے بعد میٹر کے بل یہاں لگائے گئے, جو میٹر کے بل ہیں وہ بھی یہاں پر نہیں آ رہے ہیں, جو کے ای کی جانب سے جو یہاں دیے جاتے ہیں. ریڈنگ چیک کرنے کے لیے تو ہر مہینے آتے ہیں, آگے ریڈنگ چیک کر کے چلے جاتے ہیں, لیکن وہ بل جو ہے گھروں میں نہیں پہنچا رہے, آخر کیا وجہ ہے؟ اور یہ جو اس کے پیسے جو ہوتے ہیں جو ٹیکس عوام دے رہی ہے فی بل پہ 12 سے 13 روپے, وہ کہاں جا رہا ہے؟ اور وہ جو سیلری بندہ لیتا ہے جو فی گھر میں جا کے وہ بل پہنچاتا ہے, وہ بل کیوں نہیں آ رہے, آخر کیا وجہ ہے؟ عوام کافی پریشان ہے, وہ یہاں اتنے وسائل سے دو چار ہے کہ پانی کا مسئلہ ابھی حل نہیں ہوا, سیوریج کا نظام درست نہ ہوا, اس کے بعد جو ہے بل مہنگائی سے ویسی عوام لڑ رہی ہے, پر اور اس کے علاوہ جو بل کا حساب کتاب ہے وہ گھروں میں نہیں آ رہا. تو آج ہمارا پروگرام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم جائیں گے, وہ دیکھیں گے جگہ جہاں بل جو ہے وہ سارے رکھے جاتے ہیں, اور وہاں پہ آ کے لوگ جو ہے 3-3 گھنٹے 4-4 گھنٹے چھٹیاں کر دیں لگا دیں, چھٹیاں کر کے وہ بل ڈھونڈنے میں لگا دیتے ہیں کہ بھائی ہمارا بل جب وہ آئے گا اٹھائیں گے تو اس کے بعد ہم جمع کریں گے. اور غلطی سے اگر کوئی اور بل لے کے جاتا ہے تو غلطی سے اور لوگ بھر دیتے ہیں بل, اس کی وجہ سے لوگوں کو کافی پریشانی ہوتی ہے. تو چلیے آج ہم یہاں پر آئے ہیں عبداللہ گبل گوٹ میں, اور لوگوں کی جو آواز ہے وہ ہم ان کی باتیں بھی سنیں گے, ان کے تاثرات بھی جاننے کی کوشش کریں, آخر کیا وجہ ہے بھائی جو بل ہیں وہ گھروں میں آنے چاہیے تو گھروں میں کیوں نہیں آ رہے ہیں. دیکھا جائے کہ گیس کے بل ہیں تقریباً 30-40 سال سے وہ یہیں پر ہی آ رہے ہیں, گھروں میں نہیں آ رہے ہیں. اس کا ٹیکس جو ہے وہ باقاعدہ دیکھا جائے تو عوام جو ہے دے رہی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے ان کو جو ہے وہ گھروں میں جو ہے بل نہیں دیے جا رہے. تو آج ہم یہاں پر آئے ہیں, آپ کو دکھائیں گے کہ وہ جگہ جہاں پر وہ آ کے انہوں نے بل رکھے جاتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے عوام جو ہے کافی دو چار شکار ہے. آخر کیا وجہ ہے؟ عوام کو ہر طریقے سے نوچا جا رہا ہے, مہنگائی سے عوام ویسے پریشان ہے, بے روزگاری سے عوام ویسے پریشان ہے, آخر کیا وجہ ہے؟ تو آج ہم یہاں پروگرام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ کافی کمپلینیں آ رہی تھیں کہ اس کے اوپر بھی ہم آواز اٹھائیں اور اسی کے اوپر بھی ہم بات کریں. آپ ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ عوام کی آواز بلند کرنا, ان کے مسائل کو حل کرنا ہماری کوشش ہمیشہ یہ رہی ہے. تو آج ہم یہاں پر آئیں اور لوگوں سے ہم جانے کی کوشش کریں گے, ان سے بات کریں گے آخر کیا وجہ ہے کہ بل جو ہے وہ گھروں میں کیوں نہیں آ رہے. آپ دیکھ سکتے ہیں میرا کیمرے مین دکھا سکتا ہے کہ یہ جھگی بنی ہوئی یہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, بل جو ہے وہ دیکھ سکتے ہو کہ بل جو ہے وہ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں. حالانکہ یہاں پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں, 25% لوگ جو ہے پڑھے لکھے ہیں, 75% جو لوگ ہیں وہ ان پڑھ رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بل ڈھونڈ رہے ہیں. السلام علیکم بابا, کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں؟ یہ بتائیں بل آپ ڈھونڈ رہے ہو کیوں؟ بل ہمارے کو گھر پہ نہیں ملتے, ادھر پھینکتے جاتے ہیں, پھر جو آدمی آئے گا اپنا نکالے گا, وہ تو پڑھے لے آنا پڑھے لے, کوئی کون میرا اور لے گا اور کا میں لے جاؤں گا. اچھا تو یہ بل جو ہے آپ اس کی ٹیکس وغیرہ پے کر رہے ہو تو گھروں میں کیوں نہیں آ رہے, کیا وجہ ہے؟ پتہ نہیں, وہ ہمیں پتہ نہیں, ہم بل دیتے ہیں ادھر, اس کو جو بل آتا ہے ہم بھر کے دیتے ہیں. کتنی دیر لگتی ہے آپ کو اپنا بل ڈھونڈنے میں, یہ بتائیں؟ 1.5 گھنٹہ لگ جاتا ہے کسی کو. جی بالکل, 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگتا ہوگا. لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں یہاں پر, ظاہر سی بات ہے ڈھونڈنے میں پریشانی ہوتی ہوگی. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھائی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ ادھر. آپ یہ بتاؤ کہ آپ کا بل جو ہے یہ آپ ڈھونڈ رہے ہو, کب سے ڈھونڈ رہے ہو, کب سے بل نہیں آ رہے ہیں آپ کے پاس؟ یار بھائی 1 گھنٹے سے 13 کو پتہ ہے کہ میں 1 گھنٹہ پہلے بھائی اس وقت سے میں ڈھونڈ رہا تھا, میں نے تل بل نکالا, اس میں جو ہے ایک بندے کے جو ہے نا پتہ نہیں جو میرا بل ہے وہ پتہ نہیں کتنے بندوں کے نام سے, تو وہ میں نے نکالا جب میں نے گھر پہ میٹر کا نمبر چیک کیا, وہ اس کے ساتھ نہیں مل رہا تھا. تو باقی ہر جگہ پہ گھروں پہ پہنچ جاتا ہے میٹر. ہم نے جو ہے نا بنارس پہ بھٹو کالونی پہ ہم نے وقت گزارا, ادھر جو ہے نا بجلی کا بل بھی جو ہے نا ہمارا گھر کے اندر پھینک دیتا اور بجلی کا گیس کا سب کا, مگر ادھر یہ اتنا سارا بل ہے اس میں ہم کیسے دیکھیں گے یار. دیکھیے بڑی تعداد ہے بلوں کی, یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد ہے بلوں کی, یہ بل پڑے ہوئے ہیں, اور میرا کیمرہ مین دکھا سکتا ہے کہ یہ بل پڑے ہوئے ہیں, یہ بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. آپ بتائیں کہ کتنی پریشانی ہو رہی ہے آپ کو بل ڈھونڈنے میں؟ بہت پریشانی ہو رہی ہے. علاقوں سے کیا اپیل کرتے ہو آپ؟ ہم یہی اپیل کرتے ہیں کہ بل گھروں میں پہنچائیں, ہم بل پیک کر رہے ہیں تو آسانی آپ بل جمع کرا سکو, جمع کرا سکیں. اچھا کبھی ایسا ہوا ہے کہ غلطی سے آپ نے کسی اور کا بل جمع کرا دیا ہو, یا آپ کا کسی نے اور کرا دیا ہو؟ ایک دفعہ ہوا ہے میرے ساتھ, یہ ایک ساتھ ہو چکا ہے, ہو چکا ہے ایک دفعہ ہو چکا ہے. تو کسی کا بل جمع کروایا, جب میں دوبارہ آیا تو وہ میرا بل ڈبل ہو کے آ گیا, میں نے پھر دیکھا وہ بولا کسی اور کا ہے.
بڑی پریشانی ہوتی ہے آپ کو، چھٹیاں بھی کرنی پڑتی ہوں گی کام سے، ظاہر سی بات ہے جب بل گھروں میں نہیں آ رہے ہیں تو میرے خیال میں لوگ چھٹیاں بھی کرتے ہیں کہ ہم بل ڈھونڈنے، اگر بل جمع نہیں کراتے تو اگلے مہینے جو ڈبل لگ کے آ جاتا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کے ای کے جتنے ملازم لوگ جو ہیں وہاں کام کر رہے اسٹاف ہے وہ جو ہیں اس کے ذمہ دار ہیں، اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اور بل بھی پڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بل پڑے ہوئے ہیں، یہ بل لے یہ دیکھیں جی، اب دیکھیں 27 تاریخ کو ہے یہ انہوں نے لاسٹ ڈیٹ دی ہوئی، ظاہر سی بات ہے تنخواہ جو ہے میرے خیال سے وہ 5, 6, 7 کے بعد اسٹارٹ ہوتی ہے، تو 10, 12 تاریخ کے بعد ہی تنخواہ ملتی ہے، تو یہ بندہ جمع نہیں کرا سکتا۔ اس کے علاوہ یہ بل پڑے ہیں، یہ دیکھیں اچھی خاصی تعداد ہے بلوں کی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ جو ہیں کافی پریشان ہو رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں پر آتے ہیں ہمیں بل نہیں ملتے، پڑھے لکھے یہاں لوگ نہیں ہیں، کچی آبادی ہے، یہاں سارے جو ہے مزدور لوگ ہیں، چھٹیاں کر کے یہاں پر آتے ہیں اور اپنا بل اٹھانے کے لیے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جی ابھی ادھر بل پڑے ہیں اب ہوا آ جاتا ہے اٹھ جاتے ہیں، جو لوگ آتا ہے اپنا لے کے جاتا ہے، باقی ادھر ہی پڑے ہیں کوئی اٹھاتا نہیں ہے، وہ بل پڑے وہ ہوا میں اٹھ جاتے ہیں، وہ لوگ آئے گئے تو ابھی ہمارا بل ہے نہیں، یہی مصیبت ہے۔ اس لیے کہنا چاہوں گا کہ بل نہیں آ رہے گھروں میں، بھائی بل نہیں آ رہے، ہم پریشان ہو رہے ہیں، کافی دفعہ ڈبل دوسروں کے بل ہم لوگوں نے بھرے ہیں، ابھی بل آ کے ادھر پھینک دے، ایک تو ہم ان پڑھ آدمی ہیں، پڑھے لکھے آدمی کو ڈھونڈتے ہیں اس کو لاتے ہیں، پھر بل ملتا نہیں ہے، پھر وہ دوسرا لے کے دیتا ہے، وہ بولا تمہارے گھر کا یہ، ہم بھرتے بھر کے آ رہے ہیں، وہ ہمارے گھر کا ہوتا ہی نہیں ہے، کسی اور کا ہوتا ہے، ہم بہت پریشان ہیں، ہمارے کو جو بل ہے نا بجلی کا ہے گیس کا ہے گھر میں ملنا چاہیے۔ اچھا گیس کا بل بھی جب سے میں آیا تقریباً 1973 یعنی 20-30 سال جو میٹر اسٹارٹ ہو گئے تھے گیس کے، میرے خیال میں ابھی تک وہ جو گیس کے بل ہیں وہ بھی گھروں میں نہیں آتے ہیں، گیس کا بل یہ گیس کا بل پڑا ہے، ابھی بجلی کا آئے گا وہ بھی ادھر پھینک کے جاتے ہیں، ہم بہت پریشان ہیں اس وجہ سے، بل بھی بھر بھی رہے ہیں ہر مہینے کا، دیکھو ہم کلیئر بھر رہے ہیں پھر بھی ہمارے کو بل آ کے ادھر پھینک کے جاتے ہیں گھر پہ۔ اعلیٰ قوم سے کیا اپیل کرتے ہیں اس کی بات کا نوٹس لیا جائے؟ بھائی بالکل ان کے اوپر ایکشن لینا چاہیے، کیونکہ ہمارا کیا قصور ہے، ہمارا ہم دوسروں کا بل بھر رہے ہیں، ہمارے کو بل گھر میں تو پوچھے تو بندہ سکون سے بھر تو سکے، پتا تو چلے تو بھائی ہمارا بل ہے، ہمارا پڑے آدمی ہمارے کو کیا پتا ہے، تو یہ ہمارا بل ہے کسی اور کا ہے؟ جی بالکل ناظرین، ان کے تاثرات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں بل بہت اچھے خاصے پڑے ہوئے ہیں، تقریباً اچھی خاصی آبادی ہے، لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ان کے بل جو ہیں وہ گھروں میں نہیں پہنچائے جاتے ہیں، یہاں ابھی جیسے کہ کے ای سی کے یہاں جو بل تھے بجلی کے وہ یہاں پہنچا دیے گئے، اب جو گیس کی باری آئے گی بلوں کی وہ بھی یہاں آ کے رکھیں گے اور یہیں سے لوگ جو ہے وہ اٹھائیں گے، تو ہم نے اور پی ٹی آئی کے جو ہیں علی افضل بھائی ہیں ان سے بھی ہماری بات ہو چکی تھی، وہ بھی آئیں گے، اب ان کا ویٹ کریں گے کہ آخر وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، عوام کے مسائل حل کیوں نہیں ہو رہے، جب فی بندہ ٹیکس دے رہا ہے 12 سے 13 روپئے تو ان کو چاہیے کہ بل ان کے گھروں میں پہنچانے چاہیے، بلکہ یہ نہ ہو کہ ان کو پریشان اور ذلیل خوار کرنے کے لیے یہاں بٹھا دیا جاتا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں بل آگے رکھ دیتے ہیں اس کے بعد چلے جاتے ہیں، تو مزید وہ جو لوگ آ رہے ہیں ہم ان سے بات کریں گے اور ہم آپ کو بتائیں گے کیا صورتحال ہے یہاں کی اور کس طریقے سے بل، عوام ویسی پریشان ہے مہنگائی سے، بے روزگاری سے، اگر بات کی جائے پانی کا نظام ابھی تک وہ درست نہ ہو سکا، سیوریج کا نظام، اور دوسرا یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 30 سے 40 سال ہو گئے جو گیس کا بل ہے وہ بھی جو یہاں پہ آ کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں گھروں میں نہیں دیتے، اس کے علاوہ اگر بجلی کی بات کی جائے تقریباً 6-7 سال ہو گئے یہ لائنیں لگ چکی ہیں، میٹر لگ چکے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ بل جو ہے گھروں میں نہیں دیے جا رہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ریڈنگ بھی نہیں چیک کرتے ہوں گے، اپنی بس من پسند ریڈنگ جو ہوتی ہے وہ لگا کے بیچتے ہوں گے، جب گھروں میں ریڈنگ چیک کرنے کے لیے نہیں آئیں گے تو بل کہاں سے دیں گے، تو مزید ہم نے علی افضل کو بلایا ہے وہ آ رہے ہیں، اور بہت مشکل ہوتا ہے، دوسری بات یہ ہے کہ بھائی وہ لوگ خود جو ہے نا وہ پانی اپنے طرف سے پھینکتا ہے، ادھر ادھر ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں بھی ہوتا ہے، جھگڑی بھی ہوتا ہے، شور فساد ہوتا ہے، ہر ایک دوسرے سے ناراض ہے، بھائی تم نے ادھر پانی پھینکا، دوسرا بولتا ہے تم نے ادھر پانی پھینکا، سارا لانجا لانجا ہے، تو بھائی یہ بتائیں گے جو بل آپ کو اتنی پریشانی ہو رہی ہے کہ کی جانب سے جو بل یہاں رکھے جاتے ہیں آپ ٹیکس جو ہے پے کر رہے ہیں اس کے باوجود بل آپ گھر پہ نہیں آ رہے ہیں، تو کیا کہنا چاہو گے آپ؟ نو ہم تو یہ چاہنا چاہتے کہ بھائی سب کے جو ہے نا دیکھو یہ پریشانی سب کے لیے ہے، تو بل اپنا اپنا گھر پہ پہنچ جائے تو لوگوں کی آسانی بن جائے گی، اور دوسرا بات یہ سب یہ بچے بھی کہاں سے بوڑھے سب ہمارے یہاں بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی ہوا کے ساتھ جو بل کو ادھر طرف اڑتا ہے کہاں پہ کوئی کہاں پہ، اور ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے ادھر، ہم لوگ بہت بڑی پریشانی سے ہوتے ہیں، تو براہ کرم یہ ہم جو ہے نا درخواست کرتے ہیں کہ بھائی یہ بل جتنے بھی اپنے اپنے گھروں تک پہنچ جائے تو لوگوں کا یہ پریشانیاں، ایک پریشانی تو کم، پریشانیاں تو بہت ہے دنیا کی لیکن یہ ایک تو کم تو ہو جائے گی، دوسرا بات یہ ہے کہ بھائی یہ سیوریج کا جو ہمارا نظام ہے اسی ٹائم سے ہم یہاں رہ رہے ہیں، میں جب آیا تھا بال بالکل کالا تھا، بچہ تھا ایسے سمجھے 25 سال ہو گیا کم از کم، تو 25 سال میں جو ہے نا ابھی تک سیوریج کا نظام بھی جو ہے نا نہیں بنا،
اور ابھی بال بھی سفید ہے، پتہ نہیں کہ ہمارا زندگی میں یہ سورج لگ جائے گا یا نہیں، اللہ جانے۔ ہاں جی بالکل، جیسے کہ میں نے دکھایا آپ کو کہ یہاں بل پڑے ہیں، لوگ کافی پریشان ہیں، دو دو گھنٹے تین تین گھنٹے لگ جاتے ہیں تاکہ وہ بل ڈھونڈنے میں۔ یہ ذمہ داری کی کہ جو وہاں ملازم ہے جو بل پہنچاتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے، یہاں کے رکھ کے چلے جاتے ہیں۔ تو آج ہم نے پروگرام کرنا تو پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، علی افضل بھائی ہیں، ان سے ہم بات کریں گے کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اچھا آپ یہ بتائیں کہ لوگ سفر کر رہے ہیں قسم کا، بل نہیں ملتے، بڑے پریشان ہوتے ہیں جبکہ ٹیکس بھی دے رہے ہیں، اس کے باوجود ان کے بل جو ہے گھروں میں نہیں آتے، اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں اس کے حوالے سے ہم سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ اسے شروع کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایک عام آدمی کے لیے بہت مشکل بن جاتی ہے جب اس کو بل ایک مہینے میں نہیں ملتا اور اگلے مہینے میں وہ بل جو ہے وہ ڈبل ہو جاتا ہے، تو بھر ہی نہیں کر پاتا، وہ ہمیشہ کے الیکٹرک کا محفوظ ہی رہ جاتا ہے، پھر اسے وہ گھر بھی بیچنا پڑتا ہے کے الیکٹرک کے لیے۔ تو یہ تو آپ نے ایک اچھا، ہاں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس سے پہلے ہم نے بات کی تھی جی ایم سے بھی، تو دو تین درخواستیں بھی ان کو دی ہوئی ہم نے کہ یہاں پر کے، تو ہم ہمیں کہتے ہیں کہ یہاں پہ پراپر لمبرنگ نہیں ہے گھروں کی، تو ہم نے کہا آپ سیکٹر وائز دیں لوگوں کو تاکہ وہ خود ہی نام سے بھی لوگ جانتے اور پہنچ جائیں گے بل وہیں پر۔ تو انشاءاللہ العزیز اب ہم دوبارہ بھی ان سے بات کریں گے، اور نہیں ہوا تو ہم عوام کے ساتھ ہیں، عوام کو لے کے ہم روڈوں پہ بیٹھیں گے، جب تک کہ الیکٹرک ہم سے بات نہیں کرتی اور یہ مسئلہ حل نہیں کرتی تو ہم عوام کے ساتھ ہیں، اور اس سے بہت زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے، لوگوں کو پریشانی ہے، تو انشاءاللہ العزیز ہم تو اپنے علاقے کے دیکھا جائے کہ جو گیس کے بل ہیں وہ اسی طریقے سے آگے رکھ دیتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی کوئی آپ لوگ بات کریں گے، ایشو اٹھائیں گے؟ دیکھیں بالکل بات کریں گے، کیونکہ اس میں ان کی مینٹیننس جو ہے وہ کہاں جاتے ہیں پھر، جو سالوں سے لیے جا رہے ہیں کہ پہنچانے کے جو پیسے ہیں وہ پیسے کہاں جا رہے ہیں پھر، پھر وہ ان کو اب جب تک یہ بل جیسے پہلے کے بل آئے ہوئے ہیں پھر اس میں اس کی کٹوتی بھی کی جائے تو کہ اس کے پاس بھی جائیں گے، اور انشاءاللہ العزیز ان کے جو ہے سوئی صدرن کے جو ان کے پاس بھی جائیں گے تاکہ یہ مسئلہ حل کرے۔ اب تو یہ گوٹ قدیمی گوٹ ہے اور اتنی آباد ہو گیا، اب بھی اگر ہم چھپرے سے بل جدید دور میں اٹھائیں اور لے کے جائیں تو یہ بہت اچھی بات نہیں ہے، اور یہ لوگ بیٹھے ہوئے، علی فضل بھائی آپ دیکھ لیں، یہ تین تین چار چار گھنٹے سے یہاں لوگ بیٹھے ہوئے اپنا بل ڈھونڈ رہے ہیں، بل نہیں مل رہا، اور یہاں زیادہ تر لوگ، آپ کو پتا ہوگا کہ 25% لوگ پڑھے لکھے ہیں، 75% لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں، وہ آ کے پریشان ہوتے ہیں بل ڈھونڈنے کے لیے کہ ہمارا بل نمبر کون سا ہے، وہ میٹر نمبر دیکھ کے بڑی مشکلوں سے جو بل ان کو ملتا ہے وہ جمع کراتے ہیں۔ اچھا جو لوگ جمع نہیں کرا پاتے اگلے مہینے ڈبل وہ لگ کے آ جاتا ہے، اس کے بعد اگر وہ نہیں بھرتے تو اس کے ساتھ ایکسٹرا ایک لفافہ آ جاتا ہے، باقاعدہ اگر آپ نہیں بھرو گے تو قانونی کارروائی کی جائے گی۔ بھائی آپ گھروں میں جب بل پہنچاؤ گے تو عوام بھرے گی نا، جب نہیں بھر پائے گی تو کیا کرے گی؟ تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ مزید لوگ کافی پریشان ہیں، آپ دیکھ لو کہ یہ اذیت کا شکار ہیں، جھوپڑی بنا دی، ٹھیک ہے بھائی جھوپڑی بنی ہوئی ہے، یہ کوئی رکھنے کی جگہ بل کی، ہوا میں کبھی کبھار بل ملتے بھی نہیں، آپ کو پتا ہوگا، تو کیا کہیں گے، میسج کیا دینا چاہیں گے؟ نہیں میں تو یہی میسج دینا چاہوں گا کہ بھائی اب کے الیکٹرک کو اور سوئی صدرن کو یہ اس پہ عمل کرنا چاہیے، لوگوں کے گھروں پہ بل دینے چاہیے، اگر یہ کہیں کہ پراپر لمبرنگ نہیں ہے تو آئے ہمارے ساتھ بیٹھے، ہم ان کو پراپر لمبرنگ کر کے دے دیتے ہیں اور وہاں پہ بل یہ پہنچائے۔ لمبرنگ نہیں ہے ٹھیک ہے مان لیتے ہیں، تو یہ پھر ریڈنگ کیسے کرتے ہیں؟ جب آپ ریڈنگ چیک کر سکتے ہو، یا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، صاف صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آپ ریڈنگ چیک نہیں کرتے، اپنی من پسند جو ہے وہ ریڈنگ لگا کے آپ بھیج دیتے ہیں۔ اسی طرح بھی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے جو ہیں جن کے 10 یونٹ چلتے ہیں تو ان کے بل جو ہے 200 یونٹ کا آ جاتا ہے، اور جن کے 200 یونٹ چلتے ہیں ان کے 10 یونٹ، کیونکہ یہ نائلی بھی ہے، بالکل یہ ہے۔ اس کے حوالے سے میں جو ہے ابھی ایم این اے صاحب ہو سکے آ جائے ان سے بات کروں، کہ ان سے بات کریں اور پھر ایک وقت بنا کے جائیں گے، ان سے بات کریں گے، ایم پی اے صاحب کو کہوں گا کہ ان کو بلائے اور اس ایشو کو اٹھائے، یہ مسئلہ حل کریں، کیونکہ ہمیں ان لوگوں کے ساتھ رہنا ہے اور یہ ظلم ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ۔ تو ان شاء اللہ العزیز ہم اپنی بھرپور کوشش کریں گے، اور امید ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کے اوپر کوئی حتمی اللہ عمل اختیار کریں گے اور اس کو حل کریں گے اس مسئلے کو۔ جی بالکل، ان کے تاثرات تھے علی افضل بھائی کے، ظاہر سی بات ہے لوگ پریشان بھی ہیں، اب دیکھ لیں یہ صورتحال ہے کہ یہاں کے جو بل ہیں وہ گھروں میں نہیں پہنچائے جاتے ہیں، یہ لوگ جہاں آگے بل اٹھاتے ہیں اور وہ جا کے جمع کراتے ہیں، یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ کہ ای کے جو ملازم ہیں جو یہاں بل پہنچا کے جاتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے، خدا را خدا کا خوف کریں آپ لوگ ان کے جو بل ہیں گھر میں پہنچائے، جبکہ یہ ٹیکس دے رہے ہیں آپ کو، اور آپ جو ہیں ان کے ٹیکس کے پیسوں سے آپ کو سیلیاں ملتی ہیں، جب آپ ریڈنگ چیک کر سکتے ہیں تو ان کے بل جو ہے وہ گھر میں پہنچا سکتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امداد علی کے